یو آر یوزنگ دس. آپ جو ہے نواز شریف شہباز شریف کی بتاؤ آپ کا جو پرائم منسٹر ہے وہ اس پہ ہے. آپ سنر نہیں کر سکتے ہو. آپ اس دوران میں سب کو پکڑو اور یا پھر ان کو بلاؤ وہ آنسر دے, یا پھر ان کو بلائے وہ آنسر دے. اگر وہ نہیں ہے دیکھو ظلم مت کرو, ظلم مت کرو, خدا کی قسم پکڑ. ایسی گفتگو ہمارے آپ نے شروع کیا ہے, آپ نے شروع کیا تھا. سینیٹر کو کہہ رہے ہیں, ایک سینیٹر کو اس طرح سے بات کر رہے ہیں, مطلب